अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इलेक्शन से 10 दिन पहले जी भरपूर लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है। पीटीआई की धड़ाधड़ गिरफ्तारियां शुरू हो चुकी हैं। पूरा मुल्क सड़कों पर निकलने की तैयारी कर चुका है। इस वक्त बदमाशिया शदीद घबराई हुई है। किन किन रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया गया है, क्या हो रहा है, इस पर हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले इमरान खान को सजाए मौत देने का जो मंसूबा बना लिया गया है, इस पर बड़ी तेजी के साथ काम शुरू हो चुका है। अडयाला जेल के अंदर जो वारदात डाली गई है, सबसे पहले इस पर बात करते हैं। कल हमने आपको बताया था कि अडयाला जेल के अंदर इमरान खान की जज अबुल असनाद जुल्करनैन के साथ तलब कलामी भी हुई थी। शाह महमूद कुरैशी ने फाइल भी उठा के उनके मुंह पर मारी थी, और जिस तरह से दो सरकारी वकील अब्दुल रहमान और हजरत यूनुस शाह उनको मुकर्रर किया गया था कि यह सरकारी वकील इमरान खान का दिफा करेंगे और शाह महमूद कुरैशी का दिफा करेंगे। उनके बारे में यह इंकशाफ हुआ है कि वो जनाब वो तो ये एफआईए के प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी के असिस्टेंट हैं। यानी वो दो जो लाई गई हैं सुगाते कि वो इमरान खान का मुकदमा लड़ेंगे, इमरान खान का दिफा करेंगे, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जानब से गवाहान पर जिरा करेंगे। वो जो इमरान खान का मुखालिफ वकील है, जो हर मुकदमे के अंदर होता है, रिजवान अब्बासी उसका जूनियर है, उसका असिस्टेंट है। तो इस तरह का भोंडा मजाक, इतना घटिया, यानी इतना घटिया स्क्रिप्ट कि रिजवान अब्बासी एक तरफ इमरान खान के खिलाफ लड़ रहा है मुकदमा, और वो दी न्यूज को बता भी चुका है। इंसार अब्बासी की स्टोरी है कि रिजवान अब्बासी ने जो उनको इंटरव्यू दिया है, उसने कहा है कि हम ज्यादा से ज्यादा 14 साल और सजाए मौत इमरान खान को दिलवाने की कोशिश करेंगे। और उन्हीं का जूनियर, उन्हीं का असिस्टेंट वो जनाब इमरान खान का दिफा कर रहा है सरकारी सतह पर। और वो फिर उसके बारे में यह भी इंकशाफ हुआ कि जब कल उन्होंने नो गवाहान पर जिरा कर भी ली चंद मिनटों के अंदर अंदर, तो सरकार की जानब से उनके पास कोई भी नोटिफिकेशन मौजूद नहीं था। कोई भी नोटिफिकेशन नहीं था कि ये जनाब दो वकील हैं, ये सरकार की जानब से हैं। हालांकि जो जूनियर वकला हैं उन्होंने पूछा भी उस्मान रियाज गिल, खालिद यूसुफ चौधरी साहब ने कि जरा आप इनका नोटिफिकेशन तो दिखा दें, ये जो आपने सरकारी, जब तक ये नोटिफिकेशन नहीं निकाला था तब तक ये नहीं जिरा कर सकते। लेकिन वो जज साहब ने कभी एक फाइल कभी दूसरी फाइल इधर उधर खंगाली, नोटिफिकेशन नहीं मिला। तो लिहाजा एक बात तो तय हो गई कि ये जो एक भोंडा मजाक किया गया है, ये जो मंसूबा एक रचाया गया इमरान खान को इलेक्शन से पहले सजाए मौत सुनाने का, मायूसी फैलाने का, ये हाई कोर्ट के अंदर नहीं टिकने जा रहा। पहले 2 दफा साइफर का ट्रायल बढ़ चुका है, कलदम हो चुका है, अब तीसरी दफा भी ये हाई कोर्ट के अंदर टिकने नहीं जा रहा। कल इमरान खान ने बड़ा वाजिया अपने वकला पर कर दिया, उन्होंने कह दिया आपको घबराने की जरूरत नहीं है, हम जितनी भी कानूनी फाइट कर लें ये मैच फिक्स है, हमें कानूनी फाइट करने का अमली तौर पे फायदा कोई नहीं है, क्योंकि ये सारी गेम ही फिक्स है। और ये सारा ये किसी ने किसी तरह कुछ भी करके हमें ये सजा सुनाने चाहते हैं। कल एक और ये जो भोंडी कार्रवाई हुई, आज इसका एक और इंकशाफ हुआ। इंकशाफ ये हुआ कि इमरान खान के जो वकील थे, सीनियर वकला थे, शाह महमूद कुरैशी, अली बुखारी साहब और की टीम, वो सारे अडयाला जेल के बाहर कई घंटे तक खड़े रहे। उनको अंदर ही नहीं आने दिया गया, उनको अंदर नहीं आने दिया गया। अंदर जज साहब कहते रहे इमरान खान के तो वकील ही पेश नहीं होते, इसलिए हमने सरकारी वकील सरकार के खर्चे पर मुकर्रर कर दिए गए हैं और उनको अंदर जाने नहीं दिया गया। ये भोंडी कार्रवाई जज अबुल असनाद जुल्करनैन की सरबराही में चलती रही। तो ये जनाब सारा, और फिर इमरान रियाज सीनियर सहाफी वो एक दावा करते हैं, वो कहते हैं इमरान खान को सजा सुनाई तो जा सकती है मगर दी नहीं जा सकती। अवाम का मुकम्मल फोकस सिर्फ 8 फरवरी को वोट डालने पर होना चाहिए कि आप अपना फोकस 8 फरवरी पर रखें। ये 8 फरवरी से पहले मायूसी फैलाना चाहते हैं, लोगों को मायूस करना चाहते हैं। फिर पाकिस्तान के नामवर दानिश्वर, पाकिस्तान के नामवर जो है वो राइटर अनवर मकसूद, उन्होंने कौम को एक पैगाम दिया है। अनवर साहब कहते हैं चाहे मौसम कैसा भी हो, चाहे जो भी हालात हो,
آپ کو گھر سے نکل کر ووٹ ڈالنا ہے۔ الیکشن عوام کے ہوتے ہیں، اپنی حکومت کو لائیں۔ میں زندہ صرف 8 فروری کے لیے ہوں کہ یہ الیکشن دیکھ کر جاؤں، لیکن میں صرف 8 فروری کے دن کے لیے زندہ ہوں کہ میں الیکشن دیکھ کر جاؤں۔ عوام گھروں میں مت بیٹھے، کسی سے نہ ڈرے، جیسے بھی حالات ہوں، جیسا بھی موسم ہوں۔ آپ انتخابی نشان یاد کریں، آپ نے اپنے ملک کی یہ جنگ خود لڑنی ہے۔ کوئی اسٹیبلشمنٹ یا کسی اسٹیبلشمنٹ کا باپ بھی آپ کو شکست نہیں دے سکتا۔ آپ کروڑوں میں ہیں، وہ ہزاروں میں ہیں۔ آپ کروڑوں میں ہیں، وہ چند ہے۔ لہٰذا اگر آپ نے اتحاد کر لیا، آپ کھڑے ہو گئے، تو پھر آپ نے وہ بات سنی ہوگی کہ چڑیاں بھی جب متحد ہو جائیں تو وہ شیر کی خال نوچ لیتی ہیں۔ تو یہ جناب ایک طرف صورتحال ہے۔ دوسری طرف آج اتوار کا دن پی ٹی آئی نے کال دی ہوئی ہے پورا ملک نکلے، ایک مانیٹرنگ کمیٹی بنائی ہوئی ہے کہ کون سا رہنما نکلتا ہے، کون سا نہیں نکلتا۔ لوگ باہر نکل رہے ہیں اور اس سے پہلے ہی گھبرا چکی ہے اب یہ ساری کی ساری بدماشیاں، کیونکہ کل جو پنڈی کے اندر ہوا ہے نا، کل پنڈی جناب حنیف عباسی صاحب کے حلقے کے اندر جلسہ تھا لیاقت باغ کے اندر، وہاں پہ جو 2-3 ہزار کرسیاں لگائی گئی تھی نا، وہ کرسیاں بھی نہیں بھری۔ شہباز شریف نے خالی کرسیوں سے ایک خطاب کیا۔ سینئر صحافی ہیں، نون لیگ کی بیٹ کرتے ہیں، طارق عزیز صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ شہباز شریف سخت ناراض ہوئے، انہوں نے گالیاں دی، بےزتی کی حنیف عباسی صاحب اور دیگر کی، اور انہوں نے رپورٹ طلب کر لی کہ یہ کیا ہو گیا، آپ نے مجھے اتنا رسوا کروا دیا کہ خالی کرسیوں سے آپ نے میرا خطاب کروایا۔ تو یہ نوبت آ چکی ہے، اسی لیے اتنا یہ ڈرے اور سہمے ہوئے ہیں۔ حماد اظہر صاحب، ان کے والد میاں اظہر، سینئر سیاستدان، سابق گورنر پنجاب، ان کو جناب اس وقت خبر آ گئی ہے، گرفتار کر لیا گیا ہے۔ وزیر آباد سے پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ، پی ٹی آئی کے بلکہ حمایت یافتہ کیا ہوتا ہے، کینڈیڈیٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسی طرح سے یہ بھابڑا کوٹ مومن کا علاقہ ہے، وہاں سے جناب پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے گھروں پر چھاپا مارا گیا ہے، اور ایک چھاپے کے دوران جناب ایک بزرگ وفات پا گیا ہے۔ بھابڑا کوٹ مومن کا علاقہ ہے وہاں سے جناب، اور اسی طرح سے جو ہے وہ راولپنڈی سے یہ خبر ہے کہ راولپنڈی میں تحریک انصاف کے امیدوار برائے PP-17 راجہ راشد حفیظ کے دفتر پر پولیس کا چھاپا۔ راشد حفیظ کے چچا سمیت تحریک انصاف کے 20 کارکنان گرفتار کر لیے گئے ہیں، اور یہ لاہور کے اندر یعنی پورے ملک کے اندر اس وقت یہ گرفتاریوں کا سلسلہ جناب شروع ہو چکا ہے۔ اور حماد اظہر نے بھی قوم کو پیغام دیا ہے، مختلف شہروں سے چھاپوں اور گرفتاریوں کی اطلاعات آنا شروع ہو گئی ہیں۔ بانی چیئرمین کے حکم کے مطابق کل پاکستان کے تمام حلقوں سے انشاءاللہ پرامن ریلیاں نکلیں گی، یعنی یہ کل انہوں نے پیغام دیا آج کے لیے۔ یہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے، رات کے اندھیرے میں فسطائیت کا ناچ پاکستان کی روشن امنگوں اور سنہری مستقبل کو نہیں روک سکتا۔ تو یہ جو ہے وہ حماد اظہر کی جانب سے۔ پھر ایک اور خبر، بشرا بی بی کے داماد حیات مانیکا وہ تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں، اور پی ٹی آئی آزاد امیدوار راؤ عمر ہاشم حیات مانیکا کے حق میں دستبردار ہو گئے، اور حیات مانیکا اب الیکشن لڑیں گے۔ 2018 میں انہوں نے نون لیگ کی جانب سے الیکشن لڑا تھا، اور جناب یہ الیکشن ہار گئے تھے۔ جبکہ جی ایک گیلپ کا سروے بھی سامنے آیا ہے جس میں شہریوں سے سوال پوچھا گیا ہے کہ کیا 8 فروری کے عام انتخابات کے لیے جوش و خروش 2018 کے انتخابات جیسا ہے؟ تو 57%، 57% لوگوں نے کہا ہے کہ پہلے جیسا جوش و خروش نہیں ہے، اور 10% لوگوں نے کہا ہے کہ جو ہے نا پہلے جیسا ہی جوش و خروش ہے۔ تو تقریباً آدھے سے زیادہ جو ہے 50% سے زائد لوگ اس وقت ان ایکٹیو ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو رہے، سلیکشن ہو رہی ہے، اس لیے وہ مایوس ہیں۔ لیکن کسی پاکستانی نے مایوس نہیں ہونا، اصل الیکشن تو ہے ہی اب۔ وہ پہلے تو وہ ہو جاتے تھے، کوئی یہ بن گیا، کوئی یہ بن گیا، اصل تو الیکشن ہے ہی اب، اصل عوامی ریفرینڈم تو ہے ہی اب۔ جب عوام نے اپنی طاقت شو کرنی ہے کہ عوام کے اندر طاقت کتنی ہے اور عوام کیا کر سکتی ہے۔ عوام چاہے تو وہ آزادی کے لیے لڑ سکتی ہے، 1947 میں بھی کھڑے ہوئے تھے، آزادی گوروں سے ہندوؤں سے حاصل کی تھی، اب بھی پاکستانی کھڑے ہو سکتے ہیں اور آزادی حاصل کر سکتے ہیں۔ گرفتاریاں بہرحال ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی کا ورکر بھی ڈٹا ہوا ہے، وہ بھی نکل رہا ہے، اور یہ سارے منصوبے، یہ جو مایوسی پھیلانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان کو سزائے موت ہو جائے گی، عمران خان کو سزا سنا دیں گے، یہ منصوبے ٹکنے نہیں جا رہے، کیونکہ جس بھونڈے طریقے سے ٹرائل کیا جا رہا ہے سائفر کیس کا،
یہ کسی بھی جگہ پہ ٹکے گا نہیں، نہ ہائی کورٹ کے اندر، نہ سپریم کورٹ کے اندر. یہ صرف اور صرف الیکشن سے پہلے لوگوں کو مایوس کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. پاکستان زندہ باد.